وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم ناظرین بعون الله اللہ کی فضل اور اس کے کرم سے یہ اسلام کی بنیادی باتیں بنیادی معلومات اس کا یہ پانچواں ایپیسوڈ ہے یہ ہماری پانچویں علمی مجلس ہے جو اسلام کی بنیادی باتوں کے تعلق سے الحمدللہ اللہ نے ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے معزز ناظرین آج میں نے آپ کے سامنے اس موضوع کو شروع کرنے کے لیے قرآن مجید کی پارہ نمبر 30 کی ایک آیت پڑھی ہے ترجمہ آیت کا یہ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ رہا وہ آدمی جو ڈرتا ہے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے وَأَمَّا رہا وہ آدمی من خاف مقام ربہ جو مقام رب سے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے جو ڈرتا رہا وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اور اپنے نفس کو نفسانی خواہشات سے گناہوں سے روک کر کے رکھا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى تو بے شک جنت اس کا ٹھکانہ ہے قرآن مجید کی سورۃ النازعات کی آیت کریمہ ہے معزز دوستو ہمارے موضوع سے کیا اس کا تعلق ہے یقیناً اس کا بڑا گہرا تعلق ہے تعلق یہ ہے کہ ہم اس سے پہلی مجلسوں میں گفتگو کرتے ہوئے آئے ہیں انواع العبادہ کیا ہیں عبادت کی قسمیں کیا ہیں وہ عبادت کی قسمیں جس کا کسی اور کے لیے کرنا اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر شرک اکبر ہے جس کے بارے میں ہر انسان کو علم رکھنا ضروری ہے کہ بھئی یہ عبادت ہے اور یہ عبادت صرف اللہ کے لیے کرنی ہے یہ میں اللہ کو چھوڑ کر میں کسی اور کو نہیں کر سکتا ہر انسان کو اس کے بارے میں علم رکھنا ضروری ہے ان قسموں میں سے جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے انواع العباد علیہ السلام والایمان والاحسان اور اسی قسم کے اندر دعا والخوف دعا کے بعد خوف بھی ایک قسم ہے خوف ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں الخوف هو العبادة ولا يليق الا لله خوف ایک عبادت ہے اور یہ سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی کے لیے جائز نہیں ہے اولیاء اللہ کی صفت بیان کرتے ہوئے قرآن مجید بار بار یہ لفظ ذکر کرتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون اللہ کے ولی وہ ہیں جن کو نہ خوف ہے اور نہ کوئی غم ہوگا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی صفت بیان کرتے ہوئے قرآن مجید نے بار بار یہ لفظ ذکر کیا ہے الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ سورۃ الاحزاب کی آیت کریمہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغامات کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ اور اللہ سے ڈرتے ہیں ولا یخشون احدا الا اللہ سوائے اللہ کے کسی سے نہیں ڈرتے ہیں وہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ صحابہ کا تر امتیاز ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے ہیں وہ سبحان اللہ اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مومن سے یہ طلب کیا ہے یہ حکم دیا ہے ہر مومن کو فلا تخافوہم وخافونی ان سے نہ ڈرو مجھ سے ہی ڈرو فلا تخشون الناس واخشونی لوگوں سے نہ ڈرو مجھ سے ڈرو سبحان اللہ میرے معزز ناظرین حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا خوف اتنی اہم چیز ہے ہمارے اسلام کے اندر کہ میں نے جو آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں یہی تو بتایا گیا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ رہا جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا ایک دن آئے گا اللہ کے سامنے مجھے کھڑا رہنا ہے اور جو بھی میں نے کیا ہے جو پیسہ میں نے کمایا ہے جو خرچ کیا ہے جو علم حاصل کیا ہے عمل اس پہ کتنا کیا ہے یہ سب مجھے جوابات دینے ہیں اللہ کے سامنے اور ڈر آدمی میں پیدا ہو جائے تو کتنا بڑا اس کا اجر ہے اس کا بدلہ کتنا عظیم ہے ہمارے دین کے اندر معزز ناظرین دیکھیے گا آپ قرآن کہتا ہے وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى
فإن الجنة هي المأوى اللہ اکبر تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے جنت اس کا ٹھکانہ ہے خوف کرنے والا اور خوف کرنے کے بعد اپنے نفس کو خواہشات نفسانی سے بچانے والا شہوات سے دور رکھنے والا اس کا نتیجہ یہ بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا عوض میں جنت ملے گی اللہ اکبر ساتھ میں یہ بھی کہا گیا ہے سورۃ الرحمن کی آیت کریمہ ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اس کو دو جنتیں ملیں گی دو باغ ملیں گے جنت میں جنتان سبحان اللہ یہ فضیلت بتائی گئی ہے خوف کی مومنین کی علامتیں بتاتے ہوئے سورۃ الانفال میں یہ بتایا گیا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ مومن تو وہ ہوتے ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وجلت قلوبهم وجلت قلوبهم ان کے دل خوف سے لرز اٹھتے ہیں یہ مومن کی صفت بتائی گئی ہے وہ بیانوں میں سوتے نہیں ہیں وہ جمعہ کے خطبات میں سوتے نہیں ہیں وہ قال اللہ قال الرسول پر بیزار نہیں ہوتے ہیں وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ گھڑی میں ٹائم کتنا ہے مومن کی صفت تو قرآن مجید پارہ نمبر 9 سورہ انفال میں یہ بتائی گئی ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم مومن تو وہ ہوتے ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل لرز اٹھتے ہیں خوف کھاتے ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ایمان بڑھ جاتا ہے زیادہ ہو جاتا ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور وہ اللہ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں محترم دوستو اس آیت کریمہ کے اندر بھی مومن کی خاص صفتوں میں سے ایک صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہے خوف کھاتا ہے اس کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اس کے عذاب سے ڈرتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر قرآن مجید میں بے شمار باتیں ہیں بے شمار چیزیں قرآن مجید میں بیان کی گئی ہیں ڈر اور خوف کو لے کر کے مجھے اس موضوع پر یہ کہنا ہے آپ کے سامنے خوف اگر یہ ہو جائے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ انسان کسی اور کا خوف اپنے سینے میں پال کے رکھے بڑھاتا رہے اور یہ سوچے کہ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے نفع اور نقصان کا مالک ہے ویسا یہ لوگ بھی نفع اور نقصان کے مالک ہیں آدمی کس کس سے ڈرتا ہے جانتے ہیں آپ جلب منفعت دفع المضار میں نفع پہنچانے اور نقصان کو دور کرنے کے مسئلے میں انسان کس کس چیز سے ڈرتا ہے اللہ اکبر آگے سے بلی بھی گزر جائے تو آدمی ڈر اٹھتا ہے عقیدہ اگر خراب ہو کتا گزر گیا تو عقیدہ خراب ہو ڈر جاتا ہے اور عجب ہے مسلمانوں کا مسئلہ جی ہاں کسی اچھے کام کو جا رہے ہیں کچھ مسلمان سارے نہیں ہیں کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں اگر بیوہ عورت سامنے آ گئی تو ڈر جاتے ہیں کام نہیں ہوگا ہمارا کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں اللہ حفاظت فرمائے کچھ لوگوں کا چہرہ نہیں دیکھتے ڈر جاتے ہیں ان کا چہرہ دیکھوں گا تو کام نہیں ہوگا جی ہاں اور بولتے ہیں زبان پر پتہ نہیں آج میں نے کس کا چہرہ دیکھ لیا ہے کس کس سے ڈرتا ہے انسان اگر ایک اللہ کا ڈر انسان کے دل سے نکل جائے تو انسان خود اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے آدمی خود اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے اگر ایک اللہ کا ڈر خوف اس کے سینے میں بیٹھ جائے تو پھر یہ دنیا میں کسی سے نہیں ڈرتا کسی سے نہیں ڈرتا اگر اس کے دکان کے سامنے اس کے گھر کے سامنے ایک نیمبو نہیں ہزاروں نیمبو بھی ڈال دیے جائیں ہلدی میں ڈبو کر الفناتیں چبو چبو کر ڈال دیے جائیں اس کا ایمان مضبوط رہے خوف صرف اللہ وحدہ لا شریک کا رہے تو وہ پرواہ نہیں کرے گا اگر خوف اللہ کے سوا دوسری چیزوں کا رہے گا تو ایک نیمبو اس کے ایمان کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے اللہ حفاظت فرمائے خوف معمولی چیز نہ سمجھیں اللہ کا ڈر معمولی نہ سمجھیں جی ہاں آپ کو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک حدیث میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں جسے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے سورۃ یاسین کی اس آیت کی شرح میں ذکر کیا ہے وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ ان دو آیتوں کی شرح میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو پیش کیا ہے ہمارے لیے مثال بیان کرتا ہے اور خود بھول گیا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا اپنی تخلیق کو بھول گیا انسان کہتا ہے مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ
کہ ہڈیاں گلنے کے بعد سڑنے کے بعد ریزہ ریزہ ہونے کے بعد کون دوبارہ ان ہڈیوں کو بنائے گا؟ کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، وہی اللہ دوبارہ پیدا کرے گا جس نے پہلی بار پیدا کیا ہے۔ اس آیت کی شرح بیان کرتے ہوئے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری اور مسلم کی اس حدیث کو پیش کیا ہے جس کے راوی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حدیث کچھ اس طرح ہے ان رجلا حضرہ الموت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمانے قدیم کے اندر، اس زمانے سے پہلے، امت محمدیہ سے پہلے، ایک آدمی رہا کرتا تھا ان رجلا حضرہ الموت، جسے موت کا وقت قریب آ گیا۔ اس آدمی نے اپنے بچوں کو وصیت کی میرے موت کا وقت قریب آ چکا ہے، اور ایک اور حدیث میں یہ بھی کہا گیا ہے کان نباشن، کان نباشن، وہ کفن چور تھا، وہ آدمی قبریں کھود کر کفن چرا لیا کرتا تھا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اسے بڑا ڈر ہونے لگا، میں نے کون سا گناہ کیا ہے، میں کیسے جواب دوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ کو، اس کے عذابات کو میں کیسے سہوں گا۔ مقام ربی ہی سے ڈرنے لگا، خوف کھانے لگا، اور اس نے اپنے بچوں سے کہا میرے بچوں مجھے مرنے کے بعد دفن مت کرو، بلکہ میرے جسم کو جلاؤ اور خوب اچھی طریقے سے اسے باریک کر دو، پھر اس کے بعد کثیر الہوا، زیادہ ہوا جس دن چلتی ہے طوفانی ہواؤں میں اڑا دو، اور تھوڑا سا اس کا جو ملبہ ہے وہ سمندر میں ملا دو، تاکہ اللہ سبحانہ و تعالی مجھے جمع نہ کرے اور میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے بچ جاؤں۔ یہ حدیث بخاری میں بھی ہے، یہ حدیث صحیح مسلم کے اندر بھی ہے، لفظ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے زیادہ تر منقول کیے جاتے ہیں، اور بچوں نے ویسے کیا بھی۔ نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آدھا اس کا جو ملبہ تھا، ذرات تھے، سمندر میں ملائے گئے اور آدھے جو ہے ہوا میں اڑا دیے گئے طوفانی ہواؤں میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہواؤں کو حکم دیا، اس کے ذرات کو ہواؤں نے جمع کر دیا، اللہ نے سمندر کو حکم دیا، سمندر نے ذرات جمع کر دیے، اللہ نے کہا کن، کھڑا ہو جا، کھڑا ہو گیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس انسان سے پوچھا یہ حرکت تو نے کیوں کی، بہت بڑا گناہ کیا ہے اس نے۔ علماء اس حدیث پر کافی بحث کرتے ہیں، بہت بڑی بحث ہوتی ہے، بہت بڑا گناہ اس نے کیا ہے، اور الفاظ اس نے جو نکالے ہیں تاکہ اللہ مجھے جمع نہ کرے۔ اس انسان نے جمع ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ کہا میں نے یہ کیوں کیا ہے، تو اس کا جو لفظ تھا وہ یہ تھا مخافتک، اے اللہ تیرا ڈر تھا، اے اللہ تیرا خوف تھا، اسی خوف کی وجہ سے میں نے یہ کام کیا ہے۔ تو حدیث کا لفظ کیا ہے میرے بھائی، اتنا بڑا گناہ کرنے کے باوجود، اپنے آپ کو جلانے کا حکم دینے کے باوجود، یہ الفاظ بولنے کے باوجود غفر لہ، اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی۔ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ نے اسے جنت دے دی۔ خوف اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے بڑے گناہوں کے باوجود بھی اللہ پاک نے اسے جنت عطا فرمایا ہے۔ میں نے دو حدیثیں آپ کے سامنے ذکر کرنے کے لیے نوٹ کی ہیں، میرے دل کو چھونے والی حدیثیں ہیں یہ۔ جب سے میں نے یہ حدیث پڑھی ہے میرے دل کو یہ حدیث چھو گئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یلج النار رجل، وہ آدمی کبھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا، لا یلج النار، ایک حدیث میں تھا لن یلج، ہرگز داخل نہیں ہوگا، کون؟ بکا من خشیت اللہ، بکا من خشیت اللہ، جو اکیلے میں اللہ کے ڈر سے رویا ہے، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اکیلے میں جو رویا ہے، بکا من خشیت اللہ، وہ ہرگز جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ اور اس کے لیے جو اللہ کے نبی نے مثال دی ہے، ترمذی کی حدیث نمبر 1630 پر 3 حدیث کا نمبر ہے، شیخ البانی دیگر علماء نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ نبی فرماتے ہیں ہرگز وہ آدمی جہنم میں داخل نہیں ہوگا جو اللہ کے خوف سے رویا ہے، اگر ہوگا تو اس کی مثال جو نبی نے دی ہے حتی یعود اللبن فی الزرع، حتی یعود اللبن فی الضرع، جیسے دودھ تھنوں میں سے نکلنے کے بعد واپس اندر نہیں جا سکتا، جیسے یہ محال ہے، جیسے یہ ناممکن ہے کہ تھنوں سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ اندر نہیں جا سکتا، ویسے یہ بھی ناممکن ہے کہ اللہ کے خوف سے رونے والا جہنم میں نہیں جا سکتا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنا بڑا لفظ نبی نے فرمایا ہے، خوف الہی کے بارے میں کتنی بڑی بات نبی نے فرمائی ہے۔ آدمی
اتنی بڑی فضیلت چھوڑ کر کس کس سے ڈر رہا ہے آدمی؟ اپنے باس سے ڈرتا ہے، جہاں کام کر رہا اس سے ڈر رہا ہے، زندگی میں ہر چیز سے آدمی ڈر رہا ہے، حکومتوں سے ڈر رہا ہے، ہر ایک سے آدمی ڈر رہا ہے۔ اگر نہیں ڈر رہا ہے تو اللہ وحدہ لا شریک سے نہیں ڈر رہا ہے، اللہ کو چھوڑ کر سب سے ڈر رہا ہے، ولیوں کے نام پہ قبروں سے ڈر رہا ہے، قبروں سے ڈر رہا ہے، کتوں سے ڈر رہا ہے، بلیوں سے ڈر رہا ہے، طوطے کے فال سے ڈر رہا ہے، مرشدوں سے ڈرتا ہے، پتہ نہیں کن کن لوگوں سے ڈرتا ہے۔ آدمی نہیں ڈرتا اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ ڈر پیدا کیجیے اپنے اندر۔ پھر اس کے بعد اس حدیث کو میں مکمل کر دیتا ہوں، 1630 پر تین حدیث کا نمبر ہے۔ جیسے خوف کی فضیلت ویسے ولا یجتمع غبار فی سبیل اللہ ودخان جہنم، دو قسم کا غبار ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتا۔ نبی نے فرمایا ایک اللہ کے راستے میں جو دھول لگتی ہے وہ صحیح جو جہاد کا راستہ ہے، اور دوسرا جہنم کا دھواں، یہ دونوں کبھی آپس میں مل نہیں سکتے، اگر یہ ملا تو یہ نہیں ملے گا، یہ ملا تو یہ نہیں ملے گا۔ سبحان اللہ۔ مگر اس حدیث میں آپ غور کریں معزز سامعین، معزز ناظرین، الحمدللہ خوف کی کیا فضیلت بیان کی گئی ہے، خوف کی کیا فضیلت بیان کی گئی۔ میرے بھائی، ہم لوگوں کو ڈر ہوتا ہی نہیں ہے، اللہ سے ہم ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ قرآن مجید نے ہمارے دلوں کا نقشہ کھینچا، فرمایا قرآن مجید میں ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون۔ تمہارے دل سخت ہو گئے ہیں، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهو كالحجارة، وہ پتھر کی طرح ہیں۔ قرآن کہتا ہے نہیں، پتھر نرم ہے، دل تمہارے اس سے زیادہ سخت ہیں، کوئی بیان تمہیں رلا نہیں سک رہا ہے۔ کتنے لوگ بیان میں روتے ہیں آج، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی۔ رسم چل رہا، جمعہ کے خطبے چل رہے ہیں، سب چل رہے ہیں ترتیب سے، زندگیوں میں تبدیلی نہیں آ رہی، ڈر نہیں پیدا ہو رہا ہے، خوف نہیں پیدا ہو رہا ہے، داڑیاں نہیں بھیگ رہی ہیں روتے روتے۔ حضرت عثمان کی بھیگ جایا کرتی تھی رضی اللہ، جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں کئی بار جنت کی بشارت بتائی ہے، ڈر کے سبحان اللہ خوف کے عالم میں داڑھی بھیگ جایا کرتی تھی۔ اور صحابہ کے بارے میں آتا ہے اپنے کپڑوں کو اپنے چہرے پہ ڈال کے بچوں کی طرح بلک بلک کے رویا کرتے تھے۔ اللہ کے لیے خوف پیدا کیجئے، اپنے سینوں کو اتنا سخت مت کیجئے جیسا قرآن کہتا ہے، یہ تو پتھر سے زیادہ سخت ہو گئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ کچھ پتھر ایسے ہیں، قرآن کہتا ہے وہ ان نمین علما، باقاعدہ پتھر ڈرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، یہ بھی تم ان خشیت اللہ، اوپر سے گر جاتے ہیں اللہ کی خشیت سے۔ کچھ پتھر ایسے ہیں جن کے بیچ میں سے پانی نکل آتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ مگر انسان کا دل اتنا سخت ہو گیا ہے، خوف سے اللہ کے ڈر سے خالی ہو گیا ہے، اللہ اکبر، کیا ہو رہا ہے؟ تبھی تو مسلمان مسلمان کو کاٹ رہا ہے بیٹھ کے، مسلمان مسلمان کا خون پی رہا ہے، خوف نہیں ہے، ڈر نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا۔ اسی لیے میرے بھائی یہ بڑی اہم چیز ہے، یہ عبادت کی وہ قسم ہے جس سے آج اکثر مسلمان خالی ہیں، اکثر مسلمان عاری ہیں، اور جس کی آج اشد ضرورت ہے، سخت ضرورت ہے۔ ایک اور حدیث آپ سن لیجئے گا، خوف کی فضیلت کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اس میں ایک آدمی کا جو ذکر کیا گیا ہے، وفیہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، رواہ البخاری۔ اس میں ایک آدمی وہ بھی ہوگا جس نے اکیلے میں اللہ کا ذکر کیا، یاد کیا، اکیلے میں بیٹھ کے یاد کیا اور آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے، ففاضت عیناہ، آنکھوں سے آنسو آنے لگے، اپنے گناہوں کو یاد کیا۔ جیسے ایک اور حدیث میں آتا ہے وابکی علی خطیئتی، گناہوں پہ اکیلے میں بیٹھ کے رو، یاد کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات کو یاد کر، سبحان اللہ۔ جی چھوٹے دو غلطیاں ہوئی تھیں چھوٹی سی، اور اس کی سزا یہ بتائی گئی جو ناقابل برداشت ہے۔ کیا خود قرآن حدیث کہتی ہے بچنا چاہے تو بچ سکتے تھے، پیشاب کے چھیٹے اور چغل خوری۔ جب اس کی سزا اتنی خطرناک ہے جو بتائی گئی ہے، تو اس سے بڑے بڑے گناہ ہیں،
اس کی سزا کتنی بڑی ہوگی سوچ کے دیکھیے گا, سوچ کے دیکھیے گا کس قدر عظیم سزا ہوگی سوچ کے دیکھیے گا. بہرحال آخر میں میں اس مجلس کو ختم کرتے ہوئے میں یہ باتیں آپ کے سامنے بولنا ضروری سمجھتا ہوں. خوف آنے کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر پیدا ہونے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے, وہ کون سے اعمال ہیں جن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہمارے اندر پیدا ہوگا, خوف ہمارے اندر پیدا ہوگا. تو میں وہ اعمال سرسری طور پہ آپ بھائیوں کے سامنے بول کر میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. وہ اعمال خوف کی تو آپ نے فضیلت سن لی ہے, وہ اعمال ذرا سن لیجیے گا میرے بھائیوں میری بہنوں. سب سے پہلی چیز, تدبر کے ساتھ غور کر کے اللہ کے کلام کو پڑھیے, اس سے خوف آتا ہے. دیکھو یقیناً آتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید حضرت ابن مسعود سے سنا اور سنتے سنتے سورہ نساء کی اس آیت پر پہنچے, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اس وقت کو یاد کرو جب سارے گواہوں پر تمہیں گواہ بنایا جائے گا. اس ذمہ داری کو یاد کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, علماء جو یہ امت محمدیہ ہے وہ گواہ بنے گی نبیوں پر, اور سارے گواہوں پر اللہ کے نبی کو گواہ بنایا جائے گا روز قیامت میں. اب زارو خطا رونے لگے, آنکھوں سے آنسو بہنے لگے, حسبک حسبک آپ نے کہا بس کرو ابن مسعود, بس کرو, قرآن پڑھو. مگر قرآن کیسے پڑھنا ہے, سمجھ کے پڑھو تو ڈر پیدا ہوگا, اللہ کا خوف پیدا ہوگا. یہ بڑی قرآن مجید کی جو میں نے مذکور آیت پڑھی ہے, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا. مومن تو وہ ہیں اللہ کے ذکر سے دل میں خوف پیدا ہوتا ہے اور قرآن کی تلاوت سے ایمان زیادہ ہو جاتا ہے. قرآن پڑھنے سے بھی خوف آتا ہے, قرآن سننے سے بھی خوف آتا ہے. خوف کی جہاں بات ہوتی ہے وہاں پر موت بڑی اہم چیز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے بھائیوں قبرستان کی زیارت کرو, کیوں؟ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُكُمُ الْمَوْتِ, اس لیے کہ موت جو ہے قبرستان کو جانے سے ہمیں موت یاد آئے گی, اور موت کے بارے میں نبی نے فرمایا حازم اللذات, حازم اللذات, لذتوں کو کاٹنے والی چیز, دنیا سے ہمیں دور کر کے اللہ کے قریب لے جانے والی چیز اگر کوئی ہے موت ہے. کثرت سے یاد کرو اسے, اس سے خوف پیدا ہوتا ہے. موت, ذکر الموت سے آدمی کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے. آدمی میں خوف اس وقت بھی پیدا ہوتا ہے جب وہ نیک لوگوں کے ساتھ رہتا ہے, اچھے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے, اس کے دل کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے. میرے بھائی اور بہت سارے طریقے ہیں, وہ اپنانے کی کوشش کریں. اس سے انسان کے بدن میں خوف پیدا ہوگا, آدمی میں خوف پیدا ہوگا. جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ اللہ کی ایک عظیم عبادت ہے, اور اس کے تعلق سے ہی ہمارا یہ اسلام کی بنیادی جو باتیں ہیں وہ یہیں آ کر بات ملتی بھی ہے, سبحان اللہ. اس لیے کہ خوف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر اگر ایک مسلمان بندہ کسی اور سے ڈرتا ہے, ڈرنے کی کیفیت میں آپ کے سامنے واضح کر دیتا ہوں. ایک ڈر ہے جو طبعی ہے, فطری ہے, وہ اسلام کے اندر حرام نہیں ہے. جیسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن کہتا ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نیچے لکڑی ڈالیے, لاٹھی ڈالیے, موسیٰ نے لاٹھی ڈالی, اژدہا بن گیا. تو قرآن مجید بار بار کہتا ہے لا تخف, مت ڈرو اے موسیٰ, واپس ہم اس کو دوبارہ لکڑی کر دیں گے. تو وہ خوف طبعی ہے, آدمی جا رہا ہے اچانک سامنے کوئی چیز آ گئی ڈر جاتا ہے. یہ اسلام کے اندر یہ مراد نہیں ہے, یہ مراد نہیں ہے. جو حرام ہے, عقیدے کا بگاڑ جس خوف سے پیدا ہوتا ہے وہ بہت سارے مسلمانوں میں بھی ہے. وہ عربی میں اس طریقے سے اَن يُخَافَ أَحَدًا, کسی سے ایسا ڈرا جائے, يُتَعَبَّدُ بِالْخَوْفِ لَهُ, کہ وہ اس کو عبادت سمجھ کے ڈرا جائے. جیسے بھیگی بلی کی طرح قبروں میں داخل ہوتے ہیں لوگ, درگاہوں میں داخل ہوتے ہیں, یہاں کانوں کے اندر باقاعدہ ٹانگ کر کے, وہ کپڑا سر پہ کپڑا ڈال کے, وضو بنا کے, اوپر پیجامہ چڑھا کے, پورے اہتمام کے ساتھ ڈرے ڈرے انداز میں جا رہے ہیں مکانوں اس کے, درگاہوں کے اندر لوگ جا رہے ہیں, بڑے عقیدت سے جا رہے ہیں, یہ امید لے کے جا رہے ہیں کہ یہاں میرے مسئلے حل ہو جائیں گے, میں چادر چڑھا دوں گا, مجھے کسی سے بیر نہیں ہے. مگر یہ اسلام نہیں ہے. یہ خوف لا یکون الا للہ, اس طرح کا خوف, جلب منفعت دفع مزار, یہ جو خوف ہے یہ صرف اللہ کے لیے لائق ہے.
صرفہ لغیر اللہ تعالی، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے ایسا خوف کرنا شرک اکبر، شرک اکبر ہے۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی جب تک ہمیں زندہ رکھے صرف اس سے ڈرنے والا بنائے، اس کا خوف کھانے والا بنائے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالی، میں یہ بھی دعا کرتا ہوں امت کے ہر آدمی کو اللہ تبارک و تعالی بہادر بنائے، شجاع بنائے، اور ایسا بنائے کہ وہ صرف اللہ پاک سے ڈرے اور اس کے علاوہ کسی سے وہ نہ ڈرے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو شرک سے بچائے، توحید کی دولت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔